अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आपको नॉवल पुरस्रार मोहब्बत कैसा लग रहा है? कमेंट में लाजमी बताइएगा। आज ये एपिसोड स्टार्ट करते हैं, लेकिन प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट करें और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए ये एपिसोड स्टार्ट करते हैं। जी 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 आतिश बाबा, हुक्म करें। दिलावर उसके सामने हाथ जोड़े। मामून का कोई कपड़ा चाहिए मुझे, और उसके बाल, और हाँ, खून भी चाहिए मुझे उसका। आतिश बाबा अपनी जगह से खड़ा हुआ। कपड़े और बाल तो मैं ले आऊंगा किसी तरह, मगर खून खून कैसे लाऊंगा? दिलावर ने हिलाते हुए पूछा। जैसे मर्जी ला, उसे चोट पहुंचा, उसका खून अपने कपड़े से साफ कर और वो लिया। बस एक हफ्ता देता हूं मैं तुझे, एक हफ्ते में ये काम ना किया तो अपने अंजाम का जिम्मेदार तो खुद होगा। आतिश ने झुककर दिलावर के बाल अपनी मुट्ठी में जकड़े। दिलावर ने डर के मारे आंखें बंद की। जी जी जी, हो जाएगा ये काम, आपका हुक्म सराहो पर। दिलावर ने डरते हुए कहा। अब जाओ यहाँ से, जीनत की फिक्र छोड़ दो, बस अपनी जिंदगी की आखिरी दिन गिन रही है। मामून ने मेरा अमल ज़ाया करके गलती की, अब जीनत को ऐसी सजा दूंगा कि मामून समझ भी नहीं पाएगा। जाओ यहाँ से अब। आतिश ने एक झटके से उसके बाल छोड़े और खुद आग के गिर्द चक्कर लगाने लगा। दिलावर अपना खुश्क हलक तर करता हुआ वहां से चला गया। मामून जिक्र से फारिग होकर अपनी पलंग पर लेट गया। जैसे उसने आंखें बंद की, उसकी आंखों के सामने दिलावेज का चेहरा आ गया। मामून ने घबराकर आंखें खोली और उठकर बैठ गया। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? मैं ऐसा तो नहीं था। उफ, हर वक्त मैं उसे क्यों सोचने लगा हूँ? मेरे दिल पर मेरे इख्तियार से बाहर क्यों हो रहा है? मैंने कभी किसी से इतनी बातें नहीं की, मगर उससे तो मेरा दिल करता है मैं बातें करता ही रहूं। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? अगर ये शैतानी ख्यालात हैं तो मुझे अपने ईमान में रख, मुझे बहकने से बचाना मेरे मालिक। मामून ने हाथ उठाकर दुआ मांगी और गहरा सांस लेकर दोबारा लेट गया। दिल बेटा, सारा सामान पैक कर लिया है ना? आज शाम हमें लाजमी निकलना है। आपकी मामा बहुत सख्त नाराज है। सलीम ने दिलावेज से पूछा। जी बाबा, ऑलमोस्ट सब कुछ पैक है, बस समन ने कुछ गिफ्ट देने हैं, वो रह गए हैं। बाकी गांव की सारी औरतों ने कुछ ना कुछ दिया है। आपको पता है, आजिम भाई की मामा ने मुझे इतना प्यारा सा परांदा दिया है। रुके, मैं आपको दिखाती हूँ। दिलावेज ने खुशी से बताया और परांदा लेने रूम में गई। ये देखें बाबा, इतना अच्छा लगा मुझे, कह रही थी खुद अपने हाथों से बनाया उन्होंने मेरे लिए। दिल ने सलीम को परांदा दिखाते हुए बताया। हाँ, बहुत प्यारा है, मगर आपको ये पहनना कहाँ आता है? सलीम ने मुस्कुराकर जवाब दिया। इसीलिए मैंने सोचा आज ही पहन लूं। समन बांधेगी मेरा ये परांदा, आंटी भी खुश हो जाएंगी। दिल ने परांदे को प्यार से देखते हुए कहा। अच्छा चलो, मगर वक्त पर रेडी हो जाना। मैंने रशीदा और समन को बता दिया है, बाकी तुमने जो पैक करना है कर लो। मैं जरा एक चक्कर दिलावर को लगाऊं। सलीम ने खड़े होते हुए कहा। बाबा, आजम भाई के घर मुझे लेकर जाइएगा, मैंने आंटी को परांदा पहनकर दिखाना है। दिलावेज ने पीछे से आवाज देकर बोला। अच्छा, ले जाऊंगा, तुम तैयार हो जाओ। सलीम ने पलटे बगैर जवाब दिया और घर से निकल गए। सलीम और दिलावेज आजम के घर मिलने आए। दिलावेज आजम की वालदा के साथ बैठकर उन्हें परांदा दिखाने लगी। यूं तो दिल के बाल ज्यादा लंबे नहीं थे, मगर समन बहुत अच्छे से परांदा बांधता था। दिल परांदा पहनकर खुद को हवाओं में उड़ता महसूस कर रही थी। वो बहुत खुश थी, बार बार अपना परांदा आगे करके उसे घुमाती और हंसने लगती। सभी उसकी बातों को एंजॉय कर रहे थे, जबकि सलीम जीनत से मिलने उसके रूम में चला गया, जहाँ मामून पहले से मौजूद था। अस्सलाम वालेकुम सलीम अंकल। सलीम को अंदर आते देखकर मामून ने उठकर सलाम किया। वालेकुम सलाम, कैसे हो मामून? सलीम ने हाथ मिलाते हुए पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, आप बताएं? मामून ने अपने साथ बैठने का इशारा किया। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, तुम कैसे हो आजम? सलीम ने जीनत के पास बैठे आजम से पूछा। मैं भी ठीक जी, रब का शुक्र है, आजम ने मुस्कुराकर जवाब दिया। क्या हुआ, कैसी तबीयत है जीनत की? अब सलीम ने सोती हुई जीनत पर नजर डालकर पूछा। बस कल ठीक थी, मगर आज फिर से वही दर्द। अभी मामून बाबा ने दम किया तो सुकून से सोई है, सलीम ने दुखी लहजे में कहा। ओह अल्लाह मुकम्मल शफा दे जीनत बेटी को। जवान जहान है, पता नहीं क्यों लोग दुश्मनी में इतने अंधे हो जाते हैं। खैर मामून बेटा, कोई खबर मिली? आखिर कब तक ये इस तकलीफ में रहेगी? सलीम ने अफसोस से सर हिलाते हुए पूछा। अल्लाह शफा देने वाला है अंकल, मैं कोशिश कर रहा हूँ, आप दुआ करें अल्लाह मुझे कामयाब करे और मैं ये गांव इस शैतान से पाक कर सकूं। मामून ने अपने हाथों की मुट्ठियां बनाते हुए कहा। इंशाअल्लाह मामून, बेशक हार शैतान की होती है, कब तक वो बचेगा? मेरी दुआएं तुम्हारे साथ है। सलीम ने मामून के कंधे पर हाथ रखकर कहा। शुक्रिया सलीम अंकल, अच्छा हुआ तुम यहीं मिल गए। आज हमारी वापसी है, सोचा गांव का चक्कर लगा ले। शुक्र तुमसे भी मुलाकात हो गई। सलीम ने मामून को देखते हुए कहा। आज इतनी जल्दी आप लोग जा रहे हैं? मामून की आवाज अटकने लगी। कहाँ यार, हफ्ते से ऊपर हो गया। दिल का तो अभी भी जाने का मूड नहीं है, मगर उसकी यूनिवर्सिटी ओपन हो गई और हमारी जोजा मोहतरमा भी अब काफी नाराज हो गई हैं। सलीम ने मुस्कुराकर बताया। मामून खामोश रहा, उसे अजीब सी उदासी होने लगी। दरवाजा नॉक हुआ और आजम की वालदा और दिल कमरे में आई। अस्सलाम वालेकुम, दिलावेज ने सलाम किया। वालेकुम सलाम बेटा,
अंदर आओ। आजम ने अपनी जगह से खड़े होकर जवाब दिया, जबकि मामून अपना सर झुकाए बैठा रहा। और जीनत बाजी सो रही हैं? दिल ने जीनत को देखते हुए पूछा। हाँ, बस अभी सोई है, सलीम ने जवाब दिया। दिल ने एक नजर सर झुकाए बैठे मामून को देखा। ये देखो आजम, जो मैंने परांदा बनाकर दिल को दिया था ना, कितना जच रहा है इस पर। आजम की वाला ने दिल का परांदा पकड़कर आगे की तरफ किया। अरे हाँ, कितना अच्छा लग रहा है दिल बेटा, आजम ने मुस्कुराकर कहा। दिल खुशी से परांदा घुमाने लगी। खुद को बहुत रोकने के बावजूद भी मामून दिल को देखने पर मजबूर हो गया। दिल अपनी मासूम सी हरकत के साथ मामून को खुद से बेगाना करके माशाअल्लाह मामून के मुंह से बेख्तियार निकला। दिल ने चौंक कर मामून को देखा, जो उसे यकटक देख रहा था। दिल को आज मामून के देखने का अंदाज कुछ अलग सा लगा। मामून ने घबरा कर अपनी नजरें नीचे झुकाई। हाँ भाई, माशाअल्लाह बोल दे, मेरी बच्ची को कहीं नजर न लग जाए, सलीम ने प्यार से दिलावेज को देखते हुए कहा। माशाअल्लाह सलीम भाई, बहुत अच्छी बच्ची है, ऐसा दिल लगाती है कि बंदा बोर ही नहीं होता, बहुत प्यारी बातें करती है। आजम की वालदा ने दिल के सर पर हाथ फेरते हुए कहा। दिल अपनी इतनी तारीफ सुनकर शर्माने लगी। आप सब खुद इतने अच्छे हैं, सच में दिल ही नहीं कर रहा जाने को। दिल ने उदासी से कहा। बस बेटा, जाना तो पड़ता है, हम फिर आएंगे इंशाअल्लाह, सलीम ने उसे बहलाया। क्या हुआ मामून, किस सोच में गुम हो, सलीम ने गुमसुम बैठे मामून से पूछा। नहीं, बस वैसे ही। हम कितने बजे निकलना है आप लोगों ने? बस यही कोई 6 बजे तक, सलीम ने घड़ी पर नजर डालते हुए बताया। अच्छा, फिर तो थोड़ा सा टाइम रह गया, मामून ने उदासी से कहा। हाँ, बस मेरे ख्याल से अब हमें घर चलना चाहिए। जीनत को हमारी तरफ से प्यार और सलाम देना, उसे कहना कि हम उसके लिए बहुत दुआ कर रहे हैं, सलीम ने खड़े होते हुए कहा। जी सलीम भाई, बस दुआओं की जरूरत है, अल्लाह आप लोगों को भी खैर से अपनी मंजिल तक पहुंचाए, आजम ने सलीम से गले मिलते हुए कहा। मामून भी खड़ा हो गया, वो दिलावेज को देखने से ग्रेज कर रहा था। अच्छा मामून, अपना बहुत ख्याल रखना और राब्ते में रहना। अच्छा, सलीम ने मामून को गले लगाया। मामून उदासी से मुस्कुरा दिया। आप फिर कब आएंगे, मामून ने अलग होते हुए पूछा। जब आप अपना आस्ताना दिखाने का वादा करेंगे, सलीम के बोलने से पहले ही दिल ने जवाब दिया। ठीक है, अब आप जब आएंगी मैं वहां लेकर जाऊंगा आपको, मामून ने ना चाहते हुए भी वादा कर लिया। हाय, सच में, दिल एकदम बच्चों की तरह खुश हुई। क्या मामून, तुम इसकी बातों में आ रहे हो? अब इनकी वालदा मोहतरमा इन्हें कभी नहीं आने देंगी, ये मैं इस बार धोखे से लेकर आया, सलीम ने हंसते हुए कहा। बाबा मुझे नहीं पता, मैं आऊंगी एक बार और, दिल ने जिद की। अच्छा भाई, जबकि तब देख लेंगे, अब घर चलते हैं। अच्छा आपा, ख्याल रखिएगा, सलीम ने झुककर आजम की वालदा से प्यार लिया। उन्होंने सर पर हाथ फेर कर दुआ दी। अच्छा बेटा, अल्लाह तुम्हारा नसीब अच्छा करे, चांद सा दुल्हा दे और नेक औलाद दे, आजम की वालदा ने दिल से गले मिलते हुए दुआ दी। अरे अभी तो बहुत टाइम है दुल्हा आने में, अभी आप दूसरी दुआएं दें, दिल ने मुस्कुराकर कहा। क्यों, पगली लड़कियों के लिए बस यही दुआ करते हैं बेटा, आजम की माँ ने उसे टोका। अच्छा, जैसे आपको सही लगे, दिल ने मुंह बनाया। अच्छा आजम अंकल, अल्लाह हाफिज, दिल ने आगे बढ़कर आजम से सर पर प्यार लिया। मामून की नजर एक बार फिर दिल की तरफ उठ गई। ओके मामून बाबा जी, हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा कि मामा हमें घर में घुसने दे, दिल ने शरारत से मामून को देखते हुए कहा। मामून धीरे से मुस्कुरा दिया। आई होप आप अपना वादा नहीं भूलेंगे, दिल ने मामून को देखते हुए पूछा। कभी नहीं, मैं कैसे भूल सकता हूँ अब आपको, मामून ने उदासी से कहा। जी, दिल को लगा उसने कुछ गलत सुना है। मेरा मतलब है मुझे वादा याद रहेगा, मामून ने बहुत मुश्किल से अपनी नजर दिलावेज के चेहरे से हटाई। अच्छा, अल्लाह हाफिज, दिल ने सबको देखते हुए कहा। अल्लाह हाफिज, सबने एक साथ जवाब दिया। वो कैसे अपने आस्थाने में पहुंचा उसे कुछ खबर नहीं थी, बस उसे लग रहा था दुनिया वीरान हो गई है। अजीब सी उदासी उसके पूरे वजूद में फैल गई थी। ना चाहते हुए भी बार बार दिल को याद कर रहा था। वो उस गांव से जा रही थी, उससे दूर, पता नहीं फिर कब वो दिल को देख सकेगा, देख भी सकेगा या नहीं। ये सोच उसे पागल कर रही थी। अपने सर को झटक कर उसने अपने रुमाल रैक से निकाला और उस पर लगे खून के कतरों को छूने लगा। ये क्या हो गया मुझे, कभी सोचा भी नहीं था कि कोई लड़की मेरे दिल को भी छुएगी। आह या अल्लाह, मुझे कभी भटकने मत देना, आमीन। मामून ने खून के कतरों को प्यार से छुआ और गहरा सांस लेकर वो रुमाल वापस संभाल कर रख लिया। घड़ी में वक्त देखा तो 6 बजने में सिर्फ आधा घंटा था। मामून को घबराहट सी होने लगी। कुछ सोचते हुए वो अपने आस्ताने से बाहर आ गया। दिलावेज सबसे मिल रही थी, उसकी आंखें भीगी हुई थी, बहुत उदासी हो रही थी। उसे समन अंदर सहन में बैठी रो रही थी। दिल उसे पास अंदर गई, उसे गले लगाया। अब कब आएंगी दिलबाजी, समन ने रोते हुए पूछा। अब तुम आना मेरे शहर, बस मैंने बोल दिया है रशीदा आंटी को, अब जब बाबा आएंगे तो तुम उनके साथ आना, दिल ने समन को अलग करते हुए कहा। इंशाल्लाह जी जरूर, मगर आप बहुत याद आएंगी, समन ने आंसू साफ करते हुए कहा। तुम सब भी मुझे बहुत बहुत याद आओगे, दिल ने उदासी से कहा। अरे मामून बाबा यहाँ, समन ने सामने खड़े मामून को देखकर कहा। मामून इन दोनों से थोड़े फासले पर खड़ा सलीम से मिल रहा था। सलीम मामून से मिलने के बाद सामान रखवाने लगे। मामून आहिस्ता से कदम उठाता दिल के पास आकर ठहर गया।
آپ یہاں کیسے؟ دل نے حیران ہو کر پوچھا۔ بس ویسے ہی یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا ایک بار پھر مل لوں۔ مامون نے دل کو ایک نظر بھر کر دیکھا اور سر جھکا لیا۔ اچھا مگر ابھی تو آپ سے ملاقات ہوئی تھی۔ خیر کوئی بات نہیں، دل نے اپنے بال چھٹکتے ہوئے کہا۔ دل کے بالوں کی خوشبو مامون کو محسوس ہوئی۔ دل آپ دوپٹہ کیوں نہیں لیتی سر پر؟ مامون نے ایک دم سر اٹھا کر پوچھا۔ جی؟ دل اس کے اس سوال پر حیران ہوئی۔ سمن بھی کافی حیران ہوئی کیونکہ مامون نے کبھی کسی کو اس طرح نہیں ٹوکا تھا۔ میری مرضی، دل نے کندھے اچکا کر جواب دیا۔ شاید اسے مامون کا یہ سوال اچھا نہیں لگا تھا۔ آپ کی مرضی کیسے؟ زندگی تو اللہ کی امانت ہے، تو آپ کی مرضی کیسے؟ کیا آپ اپنی مرضی سے اگلا سانس لے سکتی ہیں؟ مامون نے نرمی سے پوچھا۔ I think it's very personal. میرے پیرنٹس نے مجھ سے ایسا کبھی سوال نہیں کیا، تو میں جانتا ہوں میرا کوئی حق یا فرض نہیں بنتا کہ آپ سے یہ سب کہوں۔ میں خود بھی حیران ہوں کہ میں کیوں اس بات کی فکر کر رہا ہوں، مگر مجھے فکر ہو رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں آپ سر ڈھک کر چلیں تاکہ اللہ اپنی رحمت آپ فرمائے۔ میں نہیں جانتا کہ میں خود کتنا نیک ہوں، ہو سکتا ہے اللہ کے ہاں آپ زیادہ قریب ہوں، آپ کی نیکیاں مجھ سے زیادہ افضل ہوں، مگر بس میں اتنا جانتا ہوں کہ جب عورتوں پر پردے کا حکم نازل ہوا تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ پہچانی جائے، انہیں کوئی تنگ نہ کرے، مطلب وہ پہچانی جائے کہ وہ مسلمانوں کی عورتیں ہیں۔ تو صاف ظاہر ہے کہ مسلمان اور غیر مسلم عورتوں میں سب سے بڑا فرق پردے کا ہے۔ ہر کوئی اب دل کھول کر شکل دیکھ کر آپ کے مسلمان ہونے کا اندازہ نہیں لگا سکتا، اسی لیے سر ڈھک کر چلنا اور پردہ کرنا بہت ضروری عمل ہے۔ مامون نے دلاویز کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ دلاویز بنا پلک جھپکائے مامون کی باتیں سن رہی تھی۔ پلیز میری کسی بات کا برا مت منائیے گا، میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا نہیں، صرف علم دینا ہے، باقی عمل کرنا یا نہ کرنا آپ کا اپنا فیصلہ ہے۔ مامون نے بہت نرمی سے دل کو سمجھایا۔ مامون کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ یہ سب دل سے کیوں کہہ رہا ہے۔ اس نے آج تک کسی سے ایسی بات نہیں کی تھی، مگر نہ جانے کیوں وہ یہ سب دلاویز سے کہہ گیا۔ دلاویز بنا پلک جھپکائے مامون کی باتیں سن رہی تھی۔ نہیں، مجھے برا نہیں لگا، ایکچولی کبھی اس بات پر دھیان ہی نہیں دیا، نہ ہی کبھی ضرورت محسوس ہوئی۔ اینی ویز تھینکس، میں کوشش کروں گی کہ ایٹ لیسٹ دوپٹہ سر پر لیا کروں۔ دل نے مامون کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا۔ چلو دل بیٹا، دیر ہو رہی ہے۔ سلیم نے پاس آ کر دل کو مخاطب کیا۔ جی بابا۔ دل مامون کی باتیں سن کر کافی سنجیدہ سی ہوگی۔ اچھا مامون، اپنا بہت خیال رکھنا اور مجھے بتاتے رہنا زینت کے بارے میں۔ سلیم نے ایک بار پھر مامون سے ہاتھ ملایا۔ مامون نے خوشی سے سر ہلا دیا، خاموشی سے سر ہلا دیا۔ سمن اور دل باہر نکل گئے، جہاں سب اپنے اپنے گھروں کے دروازے سے نکل کر انہیں دیکھ رہے تھے۔ دل نے سب کو دیکھتے ہوئے اداسی سے ہاتھ ہلایا۔ دل نے ایک نظر مامون کو دیکھا اور اسی کو دیکھ رہا تھا۔ دل اسے دیکھ کر مسکرائی اور پلٹ کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ مامون کو لگا پوری دنیا میں وہ تنہا رہ گیا ہو، جیسے بہت قیمتی چیز اسے دور جا رہی ہو۔ اس کا دل کیا وہ اسے روک لے، مگر وہ بے بس سا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ مامون کی باتیں سوچتے ہوئے دلاویز نے راستے میں اپنا سر پر دوپٹہ اوڑھ لیا۔ دوپٹہ لینے کے بعد اس سے واضح طور پر ایک فرق محسوس ہوا۔ لوگ تو اسے ہی اسی طرح دیکھ رہے تھے، مگر اب ان کی نگاہ سے وہ چڑ نہیں رہی تھی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا وہ نگاہیں اسے دیکھ تو رہی ہیں مگر مایوسی سے پلٹ بھی رہی ہیں۔ سلیم نے جب دلاویز کو دوپٹہ سر پر لیتے ہوئے دیکھا تو وہ خوش ہوا۔ ارے ماشاء اللہ، میری بچی نے سر پر دوپٹہ لے لیا۔ سلیم نے دل کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ جی بابا، ایکچولی جب میں آ رہی تھی تو آپ کے مامون بابا نے کہا تھا دوپٹہ سر پر لینا چاہیے، سو مجھے کچھ غلط بھی نہیں لگا، اس لیے میں نے لے لیا۔ دل نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ مامون بہت اچھی باتیں کرتا ہے، اتنی عمر نہیں ہے اس کی، اس عمر کے لڑکے تو لڑکیوں کے خواب دیکھتے ہیں، مگر مامون بہت الگ ہے۔ مامون نے گاؤں والوں کو بہت بدلا ہے دل بیٹا، ورنہ یہ سب گاؤں والے تو عجیب سے شرک میں مبتلا تھے۔ مامون ہر جمعے کسی نہ کسی کے گھر جا کر دس دیتا ہے، جسے سن کر گاؤں والے بہت بدل گئے ہیں، مگر اب بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو انہی گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ شاید ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، بس دعا کرو مامون کو اللہ ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے۔ سلیم مامون کے بارے میں بتاتے ہوئے بہت جذباتی ہو گئے، جیسے انہیں مامون بہت عزیز ہے۔ ان کے لہجے میں مامون کے لیے بہت پیار اور عزت تھی۔ ایک پل کو تو دلاویز حیران ہوئی کہ اس کے بابا نے پہلے کبھی مامون کا ذکر نہیں کیا اور اب، مگر پھر اسے مامون سے تھوڑی سی جلن بھی محسوس ہوئی۔ دیٹس گڈ بابا، مگر آپ کو نہیں لگتا مامون ابھی اتنا ینگ ہے؟ وہ کیسے جس طرح وہ لوگوں کا علاج کر رہا ہے وہ سب کیسے پاسبل ہے؟ اب جیسے زینت باجی کوئی دیکھ لے، مجھے لگتا ہے انہیں ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت ہے، مگر گاؤں والے سب مامون پر بھروسہ کر رہے ہیں۔ دلاویز نے چڑھتے ہوئے کہا۔ اپنے بابا کے منہ سے کسی اور کے لیے اتنی تعریف سن کر اسے کچھ خاص اچھا نہیں لگا تھا۔ نہیں بیٹا، زینت کے مرض کے علاج ڈاکٹر کے پاس نہیں ہے۔ جب بھی کوئی مامون کے پاس آتا ہے، مامون اسے سب سے پہلے یہی کہتا ہے کہ وہ ڈاکٹر کو دکھائے۔ اگر ڈاکٹرز کو مرض کی سمجھ نہیں آتی تب وہ اپنا علاج شروع کرتا ہے، اور دوسری بات مامون بہت ہی سمجھدار بچہ اور پڑھا لکھا بھی ہے، اس لیے وہ جو فیصلہ کرتا ہے بالکل ٹھیک کرتا ہے۔ سلیم نے پیار سے دل کو سمجھایا۔
آپ تو کچھ زیادہ ہی متاثر لگتے ہیں مامون بابا سے، دل نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں، تم اسے آپ کے مامون بابا کیوں کہتی ہو؟ سلیم نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ ہاں تو آپ کنگ ہیں، میں تو انہیں بابا تسلیم کرتی ہی نہیں، دل نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ ویسے بابا آپ نے مجھے کبھی نہیں کہا کہ سر پر دوپٹہ لو، دل نے اپنے گال پر انگلی رکھتے ہوئے پوچھا۔ بس پتا ہی نہیں چلا کہ میری بچی بڑی ہو گئی ہے، اور دوسری بات میرا ماننا یہ ہے کہ میری بچی اپنی مرضی سے یہ سب کرے اور دل سے کرے۔ سلیم نے مسکرا کر جواب دیا تو دلاویز مسکراتے ہوئے سر ہلایا اور باہر سے گزرتے ہوئے نظارے دیکھنے لگی۔ مامون اداسی سے اپنے آستانے میں آیا اور ایک بار پھر دلاویز کو سوچنے لگا۔ اس کا بحث کرنا، اس کا منہ پھلا کر ناراض ہونا، غرض اس کی ہر ادا اس کی آنکھوں کے سامنے تھی۔ بے اختیار ہی اسے اپنا رومال نکالا اور دلاویز کے لگے خون کے قطروں کو اپنی انگلیوں سے چھونے لگا۔ اس دن کا منظر فوراً سے اس کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ مامون کو لگا جیسے دل کا پاؤں ابھی بھی اس نے اپنے پاؤں میں ہاتھ میں تھام رکھا ہو۔ وہ اپنا ہاتھ کی ہتھیلی کو پھیلا کر بہت پیار سے دیکھنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے مامون اپنا ہاتھ اپنے ہونٹوں کے پاس لے جانے لگا، مگر ایک دم ہوش میں آتے ہی اس نے اپنا سر جھٹکا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، مامون نے منہ ہی منہ میں کہا اور فوراً رومال سمیٹ کر واپس رکھا۔ اف، کیا کر رہا ہوں میں، اس قدر بے بسی، اب یہ کیسا جادو ہے، اس کا تو توڑ میرے پاس بھی نہیں ہے۔ مامون نے مسکرا کر سوچا اور اٹھ کر وضو کرنے لگا۔ دلاور بھائی سوچ لے، مامون بابا کے آستانے میں جا کر یہ سب کرنا، کہیں کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے۔ دلاور نے اپنے پڑوسی کو لالے دے کر مامون کے کپڑے چرانے میں مدد مانگی۔ ارے ارشد، کچھ نہیں ہوگا، مامون کیا کر سکتا ہے، آتش بابا کے سامنے وہ بچہ ہے، بس تم نے وہ کرنا ہے جو میں نے کہا ہے، باقی میرا کام ہے۔ اور ہاں، یہ بات اگر تم نے کسی کو بتائی تو تم جانتے ہو آتش بابا کو اس نے تیرا حشر کر دینا ہے۔ دلاور نے اپنے پڑوسی کو ڈراتے ہوئے کہا۔ جی دلاور بھائی، میں کر لوں گا، بس آپ بھی ذرا دھیان سے کریے گا، مامون بابا بہت عقل مند ہے، کہ اسے شک نہ ہو جائے۔ ارشد نے دلاور کو خبردار کیا۔ کچھ نہیں ہوگا، تم فکر نہ کرو۔ دلاور نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے تسلی دی۔ دونوں اپنے پلان پر پھر ایک دوسرے کو بتانے لگے۔ ماما پلیز مان جائے نا یار، اتنا غصہ۔ دلاویز کب سے ہاتھ جوڑے اپنی ماں کے سامنے کھڑی معافی مانگ رہی تھی، مگر اس کی ماں بہت سخت ناراض تھی۔ تم نے میری نافرمانی کی ہے دل، منع بھی کیا تھا وہاں مت جانا، مگر تمہیں میری پرواہ کہاں ہے، تمہیں تو بس اپنے باپ سے پیار ہے، کیا فائدہ ایسی اولاد کا۔ فاطمہ نے اپنے دوپٹے کے پلو سے ناک پونچھتے ہوئے کہا۔ اف ماما، ایسی بات نہیں ہے، آپ تو میری جان ہے، میرا سب کچھ، بس بابا نے موقع ہی نہیں دیا سوچنے کا۔ دل نے پیار سے فاطمہ کے گلے میں بازو ڈال کر کہا اور ساری توپوں کا رخ سلیم کی طرف کر دیا۔ آپ جانتے ہیں سلیم کہ مجھے وہ گاؤں اور وہاں کے لوگ سخت ناپسند ہیں، مگر آپ نہ پہلے میری پرواہ تھی آپ کو، نہ اب۔ فاطمہ نے خاموشی سے کھڑے سلیم کی طرف دیکھ کر کہا۔ میری پیاری بیوی جان، اب وہ گاؤں ویسا نہیں رہا، سب بہت بدل گئے ہیں، بلکہ میں تو کہتا ہوں اگلی دفعہ تم بھی ہمارے ساتھ چلنا، سلیم نے شرارتاً کہا۔ دلاویز مسکرانے لگی۔ اگلی دفعہ اگر آپ دونوں کو جانا ہوا تو میرا کل کروا کر جائیے گا، سمجھے آپ لوگ؟ فاطمہ نے غصے سے دل کے ہاتھ جھٹکے۔ توبہ کریں بیگم، آپ کے بنا ہم جی کر کیا کریں گے، اب بس معاف بھی کر دیں۔ سلیم نے مسکرا کر فاطمہ کا چہرہ اپنے ہاتھ سے اوپر کیا۔ میرے خیال میں مجھے یہاں سے جانا چاہیے، اوکے بابا، گڈ لک، دل نے ایک آنکھ دباتے ہوئے کہا۔ فاطمہ نے شرم کے مارے چہرہ جھکا لیا۔ سلیم فاطمہ کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ مامون بابا، وہ میری بچی ایک دم عجیب سی آوازیں نکال رہی ہے، جلدی چلیں اسے ایک بار دیکھ لیں۔ ارشد اور دلاور گھبرائے ہوئے مامون کے پاس آئے۔ دوپہر کا وقت تھا، مامون دن کا کھانا کھا کر تھوڑا آرام کرتا تھا۔ کیا ہوا ارشد بھائی، کیسی آوازیں، مامون نے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ بس پتہ نہیں، ڈر رہی تھی، ایک دو دن سے مجھے لگا شاید ڈراؤنے خواب دیکھ لیا ہوگا، مگر اب عجیب سی آوازیں نکال رہی ہے، ارشد نے پریشانی سے کہا۔ جی مامون بابا، مجھے لگتا ہے اس پر سایہ ہو گیا ہے کسی کا، جبھی میں اسے آپ کے پاس لے کر آیا۔ فوراً دروازے دلاور نے بھی ارشد کے ہاں میں ہاں ملائے۔ اچھا چلے میں دیکھتا ہوں۔ مامون نے اپنے کندھوں پر چادر ڈالی اور اپنے چھوٹے سے کمرے سے باہر نکل آیا۔ ارشد نے دلاور کو دیکھ کر آنکھوں میں اشارہ کیا۔ دلاور کمال کی اداکاری کرتے ہوئے اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر کچھ ڈھونڈنے لگا۔ اوہ، مجھے لگتا ہے میری بائک کی چابی کہیں گر گئی ہے، دلاور نے آس پاس دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہو، جب آپ مامون بابا کے کمرے میں گئے تھے، جب وہ چابی آپ کے ہاتھ میں ہی تھی، کہیں ان کے روم میں تو نہیں گر گئی؟ ارشد نے پریشانی سے کہا۔ اوہ، ہو سکتا ہے، آپ لوگ چلے میں دیکھتا ہوں، دلاور نے زمین پر نظر دوڑاتے ہوئے کہا۔ مامون کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا۔ ہاں دلاور بھائی، آپ ڈھونڈ لیں، مامون بابا پلیز چلے میرے ساتھ، میری بچی، ارشد نے پریشانی سے کہا۔ مامون نے ایک گہری نظر دلاور پر ڈالی، پھر کچھ سوچتے ہوئے ارشد کے ساتھ چلا گیا، جبکہ دلاور تیزی سے مامون کے روم میں آیا اور اس کے کمرے میں مامون کے کپڑے تلاش کرنے لگا۔ چند ہی منٹوں میں اسے ایک چھوٹے سے ڈبے میں مامون کا کرتا شلوار مل گیا۔ دلاور نے خوش ہوتے ہوئے کپڑوں کو سمیٹا، ابھی وہ ڈبہ بند کرنے ہی لگا تھا کہ اسے مامون کا رومال نظر آیا۔ ہے خون کے قطرے، یہ تو مامون بابا کا رومال ہے، یقیناً یہ خون بھی اسی کا ہوگا۔ دلاور کو لگا اس کا آدھا کام ہو گیا۔ واہ، یہ تو کمال ہو گیا، اتنے آرام سے مامون بابا کا خون مل گیا۔ اس نے جلدی سے رومال اپنی جیب میں رکھا اور آستانے سے باہر آ گیا۔
मामून अरशद की छोटी बेटी को देखकर आया तो उसे अजीब सा एहसास हुआ, क्योंकि उसकी बेटी बज़ाहिर बिल्कुल ठीक थी। अरशद ने बहाना बना दिया कि थोड़ी देर पहले अजीब सी आवाजें निकाल रही थी, अब ठीक है। मामून को कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ, वो वापस अपने आस्ताने में आ गया। अरशद भाई की बेटी तो बिल्कुल ठीक थी और दिलावर भाई भी उसके साथ आए। ओह, फिर उनकी चाबी यहाँ गिर गई। कहीं दिलावर भाई ने कोई चाल तो नहीं चली? ओ खुदाया, कहीं वो शाह बाबा की किताबें तो नहीं ले गया? मामून का सबसे कीमती सरमाया वो किताबें थी, वो जो शाह बाबा ने अमानत रखवाई थी। मामून तेजी से उठा और अपना रैक खोलकर चेक करने लगा। सब किताबें देखकर उससे सुकून से गहरा सांस लिया। सारी किताबें तो अपनी जगह पर हैं, तो फिर ये सब उन दोनों ने क्यों किया? क्या मेरा वहम है या कुछ तो गड़बड़ है, मगर क्या है मुझे समझ क्यों नहीं आ रहा? मामून ने अपनी पेशानी मसलते हुए सोचा, अल्लाह मालिक है, वो जो मर्जी करे, मेरे रब की मर्जी के बिना कुछ भी नहीं कर सकते। मामून ने खुद को तसल्ली दी और शाह बाबा की दी कि ये किताब खोकर पढ़ने लगा। बाबा, आपका फोन ही डेड हो गया, आई थिंक इसे किसी शॉप वाले को दिखाएं, शायद पानी वगैरह चला गया है। तिलावे सलीम का फोन चेक करते हुए कहने लगी, ओहो अच्छा, दो तुम, मैं किसी मोबाइल शॉप में दिखा दूंगा फोन। सलीम ने दिल से अपना फोन वापस लिया और घर से बाहर चले गए। मामून दोस्त की तरह जिक्र से फारिग होकर सोने के लिए लेट गया, मगर वो काफी देर तक करवटें बदलता रहा। दिलावेश का मासूम चेहरा बार बार उसकी आंखों के आगे आ रहा था। सिर्फ 3 दिन हुए थे दिल को देखे हुए, मगर उसे लग रहा था जैसे सदियां गुजर गई हों। करवटें बदलते आखिरकार नींद उस पर मेहरबान हो ही गई और वो नींद की वादियों में चला गया। मगर ये मेहरबानी चंद लम्हों की थी। वो एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठा, गहरे सांस लेने लगा। अपनी कैफियत पर काबू पाकर वो अपने ख्वाब के बारे में सोचने लगा। दिलावेश, और वो आदमी कौन था जो दिल को लेकर जा रहा था? दिल इतनी परेशान क्यों थी? कहीं कि दिल किसी मुसीबत में तो नहीं? अल्लाह न करे। उफ, कौन सी जगह आई है मेरे ख्वाब में? मामून अपना सर दोनों हाथों में थाम कर सोचा, हाँ, उसकी यूनिवर्सिटी। ओह, मामून को एकदम पूरा ख्वाब ठीक से याद आ गया। कल तो एतवार है, यूनिवर्सिटी तो नहीं जाएगी, मतलब परसों। क्या मैं दिल के बारे में ज्यादा सोच रहा हूँ या वाकई उसके साथ कुछ गलत होने वाला है? मामून ने घबरा कर सोचा। नहीं, दिल में सोचा। अब उसे दिलावेश की परेशानी होने लगी। पूरी रात उसकी इसी परेशानी में गुजर गई। फजर के फौरन बाद ही मामून आजम से मिला। आजम भाई, सलीम अंकल को फोन करें, मुझे बहुत जरूरी बात करनी है उनसे, मामून ने परेशानी से कहा। इस वक्त? मामून बाबा, इस वक्त तो शायद वो सो रहे हों, आजम ने खड़ी देखते हुए कहा। आप चेक तो करें, शायद जाग रहे हो, मामून ने जिद की। जी अच्छा, मगर सब खैर तो है ना? आजम भी मामून को देखकर परेशान हुआ। जी जी, बस एक बहुत जरूरी बात करनी है। अच्छा, मैं कर रहा हूँ फोन। आजम ने फोन पर नंबर मिलाया और फोन कान पर लगाया। फोन तो बंद आ रहा है मामून बाबा, आजम ने फोन कान से हटाते हुए कहा। ओह, बंद क्यों है? मामून ने घबराकर अपना माथा मसला। आप मुझे बताएं, बात क्या है? आजम ने दोबारा पूछा। मुझे ख्वाब आया है रात में, ख्वाब नहीं बता सकता, मगर दिलावेश के बारे में था। वो किसी खतरे में है, मुझे लाजमी सलीम अंकल से बात करनी है, मामून ने परेशानी से बताया। ओह, अल्लाह खैर करे जी, मैं बार बार करता हूँ, शायद फोन मिल जाए, परेशान ना हो आप। आजम ने उन्हें मामून को तसल्ली दी और दोबारा कॉल मिलाने लगा। अभी भी बंद है, पता नहीं क्यों, शायद सो रहे हो, मगर आप घर चले, नाश्ता करते हैं, फिर जीनत को भी दम कर दीजिएगा जब तक शायद वो शहर वाले भी जाग जाए। आजम ने मामून को मशवरा दिया। हम ठीक कहते हैं, आप चलें, घर चलते हैं। मामून आजम के पीछे चलने लगा। पता नहीं क्या होगा, सलीम भाई का फोन अब तक बंद है, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। आजम ने पता नहीं कितनी दफा फोन सलीम को किया, मगर हर बार नंबर बंद आता। ओह, मेरे ख्याल से मुझे शहर जाना चाहिए, अगर कहीं कुछ गलत हो गया तो? अल्लाह ना करे। मामून वो ख्वाब सोचते हुए घबरा गया। आप खुद जाएंगे, मगर कैसे? आजम ने हैरान होकर पूछा। चला जाऊंगा, आप मेरी सीट करवा दे, मुझे मेरा ख्वाब याद है, मैं आराम से उसके पास पहुंच जाऊंगा, वक्त कम है मेरे पास, आप बस कोई गाड़ी या बस की सीट करवा दें जल्द से जल्द। मामून ने जल्दी से फैसला किया। अच्छा, सीट तो मैं अभी करवा देता हूँ, बस के अड्डे वाले सभी जानते हैं मुझे, मगर आप एक बार फिर सोच लें, आजम ने मामून को समझा दिया। क्या सोच लूं मैं आजम भाई? अगर सलीम अंकल का फोन बंद ही रहा तो मैं ये रिस्क नहीं ले सकता, मामून ने सख्ती से कहा। मैं समझ रहा हूँ, मगर आप दूसरा तरीका भी तो इस्तेमाल कर सकते हैं ना? मेरा मतलब है अपने इल्म के जरिए दिल बेटी की मदद कर दें, आजम ने मशवरा दिया। नहीं आजम भाई, मैंने शाह बाबा से वादा किया था, अपने जाती मकसद के लिए ये इल्म इस्तेमाल नहीं करूंगा। जहां तक मेरे बस में है मैं खुद करूंगा। हाँ, अगर इसमें कामयाब ना हुआ तो मजबूरन मैं वो इल्म इस्तेमाल करूंगा, मगर फिलहाल जितना मैं कर सकता हूँ वो तो करूंगा। आप बस फौरन मेरी सीट करवाएं, जितनी जल्दी हो सके, मामून ने दो टोक अंदाज में कहा और वहां से चला गया। दूसरी तरफ दिलावर मामून का एक जोड़ा और रुमाल लेकर आतिश बाबा के पास पहुंच गया। वाह, बहुत जल्दी काम कर लिया तूने, आतिश बाबा ने दिलावर के हाथ से कपड़े पकड़ते हुए कहा। जी, बस आप हुक्म करें और मैं ना करूं, ऐसा हो सकता है? दिलावर ने खुशामद की। हा हा हा,
तुम्हारे पास कोई और चारा भी ना था। ये क्या, उसके बाल कहाँ हैं? आतिश ने कपड़े देखते हुए पूछा। वो तो अभी नहीं ला सका, मगर 1-2 दिन में वो भी ले आऊंगा, दिलावर ने घबरा कर कहा। कोई बात नहीं, ये खून के कतरे मामून बाबा के हैं। आतिश ने रुमाल पर लगे कतरों को गौर से देखते हुए कहा। जी जी, उन्हीं के हैं, दिलावर ने जवाब दिया। आतिश बाबा ने रुमाल अपने नाक के पास किया और सूंघा। मुझे नहीं लगता, पर खैर जिसके भी हैं मामून के पास से मिले हैं ना। हाँ हाँ हाँ, ये भी काम आएंगे बहुत। खैर जाओ अब तुम यहाँ से। आतिश बाबा ने अपने सामने पड़ी काले बगरे की खोपड़ी के 2 हिस्से किए। जी जी, वो आतिश बाबा, जीनत का किस्सा कब खत्म होगा? दिलावर ने डरते हुए पूछा। समझ के हो गया, अब जा। आतिश ने अपनी लाल अंगारा आंखों से दिलावर को घूरा और डर कर जल्दी से खड़ा होकर चला गया। आजम ने 1 घंटे बाद ही बस की सीट करवा दी, जो ठीक 10:30 बजे कराची पहुंच गई। मामून ने रिक्शे वाले को रोक यूनिवर्सिटी का नाम बताया। रिक्शे वाले ने तकरीबन 1 घंटे में मामून को दिलावेज की यूनिवर्सिटी के बाहर उतार दिया। मामून ने दिल की यूनिवर्सिटी के बाहर खड़े होकर सब रास्तों का जायजा लिया, मगर उसे वो फूलों वाली शॉप नजर नहीं आई जो उसके ख्वाब में आई थी। उफ, ये तो वही जगह है, फिर कहाँ है वो शॉप? मामून ने अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई। वक्त कम है, उफ 12 बजने वाले हैं। मामून ने अपनी घड़ी में वक्त देखा, ये वही वक्त था जो उसके ख्वाब में आया था। मामून ने सामने खड़े गार्ड से फूलों वाली शॉप का पूछा। गार्ड ने उसको बताया कि वो उसके पिछले दरवाजे की तरफ है। मामून ने फौरन से रास्ते की तरफ दौड़ लगा दी। उसे सामने ही वो शॉप नजर आ गई। मामून ने सुकून का सांस लिया। उसके सामने जाती हुई सुनसान सड़क की तरफ तेज तेज चलने लगा और अपना चेहरा एक कपड़े से छुपा लिया। ये आप कहाँ ले आए हैं? मुझे दूर हटो वरना मैं पुलिस को कॉल कर दूंगी, दिलावेज ने अपना बैग में हाथ डालते हुए कहा। रिक्शे वाला खबासे से हंसने लगा। हाँ हाँ हाँ, यहाँ कोई तुम्हारी मदद के लिए नहीं आएगा, समझी? शराफत से अपना सब कुछ मुझे दो वरना जान से मार दूंगा। रिक्शे वाले ने अपनी गन निकाल कर दिल की तरफ की। दिल ने घबरा कर उसे देखा। दिलावेज को लगा आज उसकी जिंदगी का आखिरी दिन है। तुम्हें जो चाहिए मुझसे ले लो, मुझे जाने दो प्लीज, दिल ने रहते हुए मिन्नत की। हाँ हाँ हाँ, जाने दूं? इतनी अच्छी चिड़िया को जाने दूं? अभी तो तुम्हें अपने साथ लेकर जाना है। चलो बैग दो अपना। रिक्शे वाले आगे बढ़कर दिलावेज से बैग छीनने लगा कि एकदम रिक्शे वाले के सर पर एक भारी पत्थर से वार हुआ। रिक्शे वाले ने अपनी गन पर गिरफ्त मजबूत की और पलट कर देखा। कौन है तू साले? इसे रिक्शे वाला गन लोड करता मामून ने उसका हाथ पकड़कर मरोड़ दिया और वो एक आवाज के साथ टूट गया। दर्द से रिक्शे वाले की चीखें निकल गई। दिलावेज ने हैरत से उस शख्स को देखा जिसने अपना चेहरा कपड़े से छुपा रखा था और वो बहुत महारत से रिक्शे वाले की धुलाई कर रहा था। काफी देर तक उस रिक्शे वाले को मार कर मामून सीधा हुआ और चलता हुआ दिल के सामने खड़ा हुआ। उसे ऊपर से नीचे तक देखा। शदीद गुस्से की वजह से उसकी आंखें लाल हो गई। दिलावेज ने उसकी आंखों से डर कर अपने खुश्क लबों पर जबान फेरी। दिलावेज को रिक्शे वाले से ज्यादा शख्स की आंखों से खौफ आया। दिलावेज इस वक्त ऊंची कैपरी और ऊंची कमीज और घेर वाली शलवार पहने हुए थी। दुपट्टा गले में लटक रहा था। बालों को छोटे क्लिप से पीछे बांध रखा था। मामून को दिलावेज पर बहुत गुस्सा आया। मामून ने सोचा कि उसके समझाने का दिलावेज पर कोई खास असर नहीं हुआ जब भी वो दुपट्टा गले में डाले हुए थी। ये जो चीज है ना, गले में डालने के लिए नहीं होती मिस, इससे खुद को ढका जाता है। इस बात को अगर नहीं समझेंगी तो बहुत से इस तरह के शिकारी आपकी तरफ आएंगे। मामून ने दिलावेज के दुपट्टे का पल्लू पकड़कर गुस्से से कहा। आप कौन हैं? दिलावेज ने अटकते हुए पूछा। उसका सारा ध्यान मामून की लंबी पलकों वाली और लाल आंखों पर था। आज से अपना मुहाफिज समझ ले, मामून ने सर हिलाते हुए कहा। कौन मुहाफिज? एक्सक्यूज मी, आप अपना चेहरा दिखाएं, अपना ठीक तरह से तारुफ करवाएं। दिलावेज ने खुद को संभालते हुए तीखे लहजे में पूछा। मैडम, मैंने आपकी मदद की, आप बजाय मुझे थैंक्स कहने के मुझसे सवाल जवाब कर रही हैं। मामून ने भी उसी लहजे में जवाब दिया। हाँ, तो मुझे जब तक सही बात पता नहीं चलेगी मैं आपको थैंक्स कैसे कर सकती हूँ? हो सकता है आपने ये सब ड्रामा खुद किया हो और एंड टाइम पर मुझे बचाने आ गए ताकि मैं आपसे मुतासिर हो जाऊं। दिलावेज ने कंधे उचकाते हुए कहा। ओह, क्या सोच है आपकी। अगर मैंने आपको सिर्फ मुतासिर ही करना होता तो आज चेहरा दिखा देता, यूं गुमनाम सा होकर आपको मुतासिर न करता। खैर, आपसे इसी जवाब की उम्मीद थी। मामून गहरा सांस लेकर अफसोस से कहा। क्या मतलब उम्मीद थी? आप हैं कौन? मुझसे चेहरा क्यों छुपा रहे हैं? डरते हैं मुझसे? दिलावेज ने लड़ाका उर्दू की तरह पूछा। क्या करूं, उसकी तो बदतमीजी भी मुझे प्यारी लगती है। मामून ने दिल ही दिल में सोचते हुए मुस्कुराने लगा। जनाब, मैं डरूंगा आपसे, क्या सोच है? जनाब, मैं डरूंगा आपसे, क्या सोच कर ऐसी बातें कर लेती हैं आप? आपके सामने मैंने एक अच्छे खासे बंदे को मार मार कर मुर्दा बना दिया और आप कह रही हैं मैं आपसे? मामून ने दिलावेज के ऊपर से नीचे तक देखते हुए कहा। दिलावेज को शर्मिंदगी होने लगी। खैर, अब चले यहाँ से, इससे पहले कि कोई और आ जाए। और हाँ, आइंदा यूं अकेले आने से ग्रेज करिएगा। जब आपकी यूनि की बस चलती है तो इसमें घर जाए, यूं तन्हा किसी गैर के साथ जाना मुनासिब नहीं। मामून उस पर रोक जमाते हुए कहा। आप होते कौन है मुझ पर हुक्म चलाने वाले मिस्टर? आप भी तो एक गैर ही हैं और वैसे भी मेरी यूनि की पॉइंट्स बहुत देर से चलते हैं। आज क्लास जल्दी खत्म हो गई थी इसलिए मैं अकेले निकल गई। दिलावेज ने नाराजगी से जवाब दिया। तो आप अपने घर से किसी को फोन करके बुला लेती। एनीवेज, बस एहतियात किया करें, आजकल के हालात आप जानते हैं। मामून ने अब नरमी से उसे समझाने की कोशिश की। बाबा का फोन ही टूट गया था, वरना मैं उन्हें
ہی بلاتی کال کر کے. خیر تھینک یو, آپ صحیح وقت پر آ کے. دلاویز نے سر جھکا کر شکریہ کہا اور اپنا بیگ پکڑتے چلنے لگی. مامون بھی اس کے پیچھے چلنے لگا. دونوں نے یونی تک کا راستہ خاموشی سے طے کیا. آپ کو کیسے پتا لگا کہ میں اس مشکل میں ہوں؟ آپ ہیں کون, بتا کیوں نہیں رہے؟ یونی سے تھوڑے فاصلے پر کھڑے ہو کر دلاویز نے دوبارہ پوچھا. کیسے پتا کیا اور ہوں کون؟ ان سب باتوں کا جاننا میرے خیال سے آپ کے لیے ضروری نہیں ہے. اب آپ اپنی یونی جائیں اور وہاں کی بس چلنے کا انتظار کریں. اس پر گھر جائیے گا, اوکے؟ مامون نے سنجیدگی سے کہا اور دل کو دیکھنے لگا. گرمی کی وجہ سے دل کے گال لال ہو رہے تھے. مامون کا دل کیا وہ اس کے گالوں کو چھوئے, مگر فوراً ہی اس نے سر جھٹکا اور نیچے جھکا لیا. عجیب سے انسان ہے. اب تو ایسا مت کریں پلیز, بتائیں نا آپ کون ہیں؟ بلا وجہ بے چین رہوں گی میں یہ سوچ سوچ کر. دلاویز نے منت کی. اچھی بات ہے کہ آپ بھی تھوڑا بے چین ہونا چاہیے. خیر میں چلتا ہوں. اب اپنا خیال رکھا کرے. اللہ حافظ. مامون نے مانی خیز سے کہا اور آخری نظر اس پر ڈالی. مگر دلاویز نے اسے روکنا چاہا, مگر مامون دوسری طرف پلٹ کر چلنے لگا. دلاویز پیچھے سے پکارتی رہ گئی, مگر مامون انسنی کرتا وہاں سے چلا گیا. یہ کون ہو سکتا ہے؟ اتنا سنا اور دیکھا ہوا کیوں لگ رہا ہے؟ اس کی آنکھیں کون ہے؟ دلاویز وہیں کھڑے ہو کر سوچنے لگی. اوہ, کہیں یہ مامون بابا؟ آنکھیں ویسے ہی تھی, مگر وہ یہاں کیسے؟ نہیں, وہ اتنی دور یہاں آ ہی نہیں سکتا. اسے تو راستے بھی معلوم نہیں ہوں گے. دلاویز دل ہی دل میں سوچتے ہوئے یونی کی طرف جانے لگی. مامون جس طرح آیا اسی طرح خاموشی سے واپس لوٹ گیا. سب سے پہلے وہ اعظم کے گھر زینت کا پوچھنے گیا. ارے مامون بابا, آپ آ بھی گئے؟ اعظم نے خوشی سے مامون کے گلے لگتے ہوئے کہا. جی اللہ کا شکر ہے, مامون نے مسکرا کر جواب دیا. سب ٹھیک تھا نا؟ اعظم نے بیٹھتے ہوئے پوچھا. جی شکر ہے, میں بہت وقت پر پہنچ گیا. سب ٹھیک رہا. آپ بتائیں زینت باجی کیسی ہیں؟ بس وہ تو زندہ لاش سی بن گئی ہے, اب تو کوئی بات بھی نہیں کرتی. کیا کروں مامون بابا, مجھ سے اس کی حالت دیکھی نہیں جاتی. اعظم نے اپنی آنکھوں میں آئی نمی صاف کرتے ہوئے کہا. حوصلہ کریں اعظم بھائی, آپ کو ہمت اور صبر سے کام لینا ہے. اللہ ہمارا امتحان لیتا ہے, آپ فکر نہ کریں, اللہ بہتر کرے گا. مامون نے تسلی دی. آئیں ذرا زینت باجی کی طبیعت کا پوچھ لوں. مامون کھڑے ہوتے ہوئے کہا. عظیم بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوا اور دونوں زینت کے روم کی طرف چلے گئے. مامون اپنے آستانے میں آیا تو اس کے ساتھ ہی دلاویز کا خیال بھی اس کے دل میں آیا. اسے بچانے کے بعد, اسے دیکھ لینے کے بعد مامون کو عجیب سا سکون ملا تھا. چپ چاپ بیٹھ کر وہ دلاویز کی باتیں سوچ کر مسکراتا رہا. پھر کچھ سوچتے ہوئے اپنا رومال نکالنے الماری کی طرف گیا. ہر طرف ڈھونڈ لینے کے باوجود اسے وہ رومال نہ ملا. کہاں چلا گیا؟ یہیں تو رکھا تھا. مامون نے گھبرا کر اپنے سارے کپڑے الماری سے نکال کر لیے, مگر اسے وہ رومال نہ ملا. مامون نے چونک کر اپنے کپڑوں کو دیکھا, وہاں ایک جوڑا کم تھا. مامون کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا اور پھر اسے دلاور اور رشید کا اپنے پاس آنا یاد آیا. دلاور نے بہانہ بنا کر مامون کو آستانے سے نکالا تھا. مامون نے اپنی تسبیح اٹھائی اور اپنی ذکر والی جگہ پر بیٹھ کر ذکر کرنے لگا. ایک ایک کر کے سارے منظر اسے صاف نظر آنے لگے. غصے کی شدت سے مامون کھڑا ہو گیا. اوہ دلاور بھائی, آپ میری سوچ سے بھی زیادہ گھٹیا ہیں. اگر دلاویز کو ہلکا سا بھی کچھ ہوا نا تو آپ کو نہیں چھوڑوں گا. اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بنا کر اپنا غصہ کنٹرول کرتے ہوئے سوچنے لگا. پھر تیزی سے جنگل سے باہر جانے والے بابا وہ کون ہو سکتا ہے؟ مجھے تو بالکل مامون جیسا لگا. آپ پوچھے نا اس سے. دلاویز نے اپنے ساتھ ہونے والا واقعہ تفصیل سے سلیم کو بتایا. سلیم بھی اس کے بات سن کر پریشان ہو گئے. وہ جو بھی ہو بیٹا, مجھے اس بات کی فکر ہے. آخر وہ رکشے والا تمہیں ایسے کیسے اتنی سنسان جگہ لے گیا؟ تم اتنی لاپرواہ ہو خود سے؟ سلیم نے پریشانی سے پوچھا. نہیں بابا, بس وہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آیا. اس وقت ایسا لگا اس نے مجھے ٹریپ کر لیا. اور دل نے شرمندہ ہو کر جواب دیا. مگر دل بیٹا, آپ بچی نہیں ہو, لڑکی ہو. پتہ ہے نا شہر کے حالات کا. آپ کو بہت دھیان سے جانا چاہیے. اگر اتنی مجبوری ہے تو ہمیشہ رش والی جگہ سے جایا کرو. اگر خدا نہ کرے تمہیں کچھ ہو جاتا تو؟ سلیم نے دل کو اپنے گلے لگا کر کہا. بابا کچھ ہوا تو نہیں ہے نا؟ اور اتنا پریشان نہ ہو. آئی پرومس اب ایسا نہیں کروں گی. دل نے سلیم کو تسلی دیتے ہوئے کہا. اچھا آپ بتائیں نا, وہ کون ہو سکتا ہے جو میری مدد کے لیے آیا؟ دل کی سوئی وہیں اٹکی تھی. وہ جو بھی تھا فرشتہ بن کر آیا تمہارے لیے, مگر وہ مامون نہیں ہو سکتا. وہ تو کبھی کسی شہر گیا ہی نہیں, تو تمہاری یونی کیسے آ سکتا ہے, وہ بھی اتنا دور؟ امپاسبل بیٹا, سلیم نے اسے سمجھایا. تو پھر کون ہو سکتا ہے وہ؟ دل پھر سے اسی کے بارے میں سوچنے لگی. مامون فوراً اعظم کے گھر گیا اور اسے لے کر دلاور کے گھر پہنچ گیا. اعظم اب تک اس بات سے لاعلم تھا کہ جادو کروانے والا کوئی اور نہیں, زینت کا اپنا بھائی دلاور ہے. دلاور نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو مامون کو غصے میں دیکھ کر گھبرا گیا. دلاور بھائی میں چپ تھا. آپ یہ کارنامے کسی کو نہیں بتائے تھے کہ اللہ نے جب آپ کا پردہ رکھا ہے تو میں کیوں سب کو بتاؤں؟ مگر آپ اس لائق نہیں ہیں. مامون غصے سے دھاڑا. کیا کہہ رہے ہو مامون بابا؟ آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں؟ دلاور نے گھبراتے ہوئے پوچھا. اعظم حیران سا مامون کو دیکھنے لگا. آج سے پہلے اس نے مامون کو اتنے غصے میں نہیں دیکھا تھا.
آپ جانتے ہیں، سب جانتے ہیں میں کس بارے میں بات کر رہا ہوں. آپ نے پہلے زینت باجی پر وہ کالا علم کروایا اور جب مجھے معلوم ہو گیا تو آتش بابا کے ساتھ مل کر مجھ پر بھی علم کروانا چاہتے ہیں. کس قدر گھٹیا انسان ہیں آپ. مامون نے دانت پیستے ہوئے کہا. اعظم نے چونک کر مامون کو دیکھا. یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں مامون بابا؟ تلاور نے زینت پر؟ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی. اعظم نے بے یقینی سے کہا. یہ کیا کہہ رہے ہو لڑکے؟ ایسا کچھ نہیں ہے. الزام مت لگاؤ بہن پر، ہم پر. تلاور کی بیوی مامون کے منہ سے سچ سن کر فوراً اس کے سامنے آئی. میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتا آپا. بہتر ہے کہ اس وقت آپ نہ ہی بولے. مامون نے سنجیدگی سے کہا. کیوں نہ بولوں؟ میرے شوہر پر الزام لگا رہے ہو، کوئی ثبوت ہے تمہارے پاس؟ تلاور کی بیوی مامون کے سامنے ڈٹ کر بولی. ثبوت مجھ سے مانگ رہی ہیں؟ شرم کرے. آپ دونوں پر خدا نے رحمت کی ہے. مسلمان بنا کر بھیجا تو کیوں خود کو کفر میں دھکیل رہے ہیں؟ کیوں دوزخ کی آگ اپنے لیے جمع کر رہے ہیں؟ دلاور بھائی تھوڑا سا تو خیال کرتے. آپ کی بہن ہے وہ. مامون نے افسوس سے کہا. مجھے پوری بات بتائیں مامون بابا. آخر آپ کو کیسے پتا کہ دلاور نے اعظم ٹوٹے ہوئے لہجے میں پوچھا. آپ جانتے ہیں میں اپنے علم سے پتا کروا لیتا ہوں، مگر میں خود گیا تھا زینت باجی کا علم توڑنے. ان کے کپڑے، ان کے بال آتش بابا کے پاس تھے اور یہ سب چیزیں اسے کوئی اور نہیں یہ دیتے ہیں. مامون نے نفرت سے دلاور کو دیکھا. اعظم کو لگا اس کے پاؤں کے نیچے زمین ہل گئی ہو. جب میں نے پتا کروا لیا تو انہوں نے مجھ پر بھی علم کروانے کا سوچا، مگر یاد رکھیں دلاور بھائی اگر آپ کی وجہ سے کسی ایک بھی معصوم کو تکلیف پہنچی نا تو میں آپ کو اپنے ہاتھوں سے خود ختم کروں گا. یہ میرا وعدہ ہے. مامون نے غصے سے دلاور کو دیکھتے ہوئے کہا. جو کرنا ہے کرو، ہم نہیں ڈرتے. تم سے لگتا ہے تم آتش بابا کو جانتے نہیں ہو. دلاور کی خاموش بیوی سے برداشت نہ ہوا اور آگے بڑھ کر بولنے لگی. آپ شاید اللہ کے انصاف کو نہیں جانتی. مامون نے دانت چباتے ہوئے کہا. کیوں کیا دلاور؟ یہ سب کس لیے؟ بھلا کوئی اپنی بہن کے ساتھ. اعظم کے لہجے میں دکھ تھا، بے یقینی تھی. کوئی بہن نہیں وہ اس کی سوتیلی بہن ہے. اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا. چپ رہو جاؤ رضیہ، خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، چلی جاؤ یہاں سے. دلاور نے اپنی بیوی کی بات کاٹتے ہوئے اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا. علی کے ابا تجھے ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس کر دے، جاؤ یہاں سے اب. دلاور نے غصے سے کہا. وہ منہ بناتی وہاں سے چلی گئی. کیوں دلاور بھائی؟ زینت تو آپ کی سگی بہن ہے نا؟ اعظم نے حیران ہو کر پوچھا. نہیں، زینت میری سگی بہن نہیں ہے. میری ماں نے دوسری شادی کی تھی. زینت کی ماں تو زینت کو پیدا کرتے ہی مر گئی. میری ماں نے زینت کے باپ سے شادی کی. زینت کے باپ کی جتنی جان زینت میں تھی وہ ہر وقت زینت کرتا تھا. میری ماں بظاہر تو زینت کے ساتھ اچھا ہی سلوک کرتی رہی مگر دل سے زینت کو اپنی بیٹی نہ مان سکی. پھر جب زینت کا باپ بننے والا ہوا تو اس نے ساری جائیداد اور زمینیں زینت کے نام لگوا دی. زینت اس وقت 15 یا 16 سال کی تھی. ہم نے اس سے یہ بات چھپائی. میری ماں چاہتی تھی کہ ساری زمین میرے نام ہو جائے مگر یہ ناممکن تھا. زینت کی شادی کے بعد ہمیں سب کچھ اس کے حوالے کرنا تھا قانونی طور پر. پھر زینت کی شادی کے بعد ساری زمینیں اس کو مل جاتی اور ہم خالی ہاتھ رہ جاتے. بہت کوشش کی کہ زینت کی شادی نہ ہو مگر تم نے زبردستی اس سے شادی کر لی. اب رضیہ کو ڈر تھا کہ شادی کے بعد زینت کو اپنی جائیداد کا خیال نہ جائے. ایک دو بار زینت نے ذکر بھی کیا مجھ سے، اس لیے رضیہ ہی مجھے آتش بابا کے پاس لے گئی. اب ہم آتش بابا کے علم میں ایسے پھنس چکے ہیں کہ چاہ کر بھی نہیں نکل سکتے. دلاور نے شرمندگی سے سر جھکا کر ساری بات بتائی. ایک بار ہم سے تو کہتے زینت، کیا میں اپنی بھی زمینیں تمہارے نام کر دیتا. اف، یہ کیا کر دیا دلاور بھائی، میری زینت مر رہی ہے. اعظم نے اپنا سر تھام کر کہا. مامون بابا خدا کے لیے کچھ کرے، زینت کو بچا لے. اعظم نے مامون کی منت کی. اللہ سے مدد مانگے اعظم بھائی. مامون نے اعظم کو تسلی دی. افسوس تو اس بات کا ہے کہ اپنا ایک گناہ چھپانے کے لیے آپ دوسرا گناہ کرنے چلے. آپ نے میرے کپڑے اور رومال بھی اس شیطان کو دیا ہے. اس رومال پر لگا خون میرا نہیں تھا دلاور بھائی، مگر خیر میں جانتا ہوں مجھے کیا کرنا ہے. مامون نے سنجیدگی سے دلاور کو دیکھتے ہوئے کہا. مامون بابا میں نے عورتوں کی باتوں میں آ گیا تھا. آتش بابا بہت خطرناک بنتا ہے. اگر میں اس کی باتیں نہیں مانوں گا تو وہ میرا پورا خاندان ختم کر دے گا. دلاور نے روتے ہوئے کہا. یہ صرف آپ کے ایمان کی کمزوری ہے ورنہ آتش بابا اس رب کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. خیر میرے دل میں آپ لوگوں کے لیے کوئی رحم نہیں ہے مگر دعا کرے آپ کی اس غلطی کی سزا کسی اور معصوم کو نہ ملے ورنہ. مامون نے اپنی شہادت کی انگلی اٹھا کر دھمکی دی اور غصے سے وہاں سے چلا گیا. دلاور کی بیوی رضیہ کو جب معلوم ہوا کہ دلاور نے مامون کو سب بتا دیا ہے تو وہ خود آتش بابا کے پاس گئی. آتش بابا، وہ میرا میاں مامون بابا کی باتوں میں آ گیا، وہ ڈر گیا ہے اس لیے اس نے سب کچھ بتا دیا. اب کیا ہوگا؟ رضیہ نے ڈرتے ہوئے پوچھا. ہاں مجھے سب پتا ہے. تیرا بندہ شکل سے ہی ڈرپوک لگتا تھا. مجھے فکر نہ کر مامون تم لوگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. میں نے مامون پر عمل شروع کر دیا ہے. یہ اس کا رومال ہے مگر اس پر لگے خون کے قطرے اس کے نہیں ہیں. یہ کسی لڑکی کے ہیں. مامون نے بہت سنبھال کر رکھے ہوئے ہیں. ہاں میں نے اپنی چیلوں سے پتا کروایا ہے. یہ اسی لڑکی کے ہیں جو شہر سے آئی تھی. ہاں آتش نے بےہودگی سے ہنستے ہوئے کہا اور مامون کا رومال اپنے ناک کے پاس لے جا کر سونگنے لگا. جی مطلب وہ دلاویز رشیدہ کی سوتیلی بیٹی، اس کے خون کے قطرے مامون بابا کے رومال پر کیسے ہو سکتے ہیں؟ رضیہ نے بے یقینی سے آنکھیں پھاڑے آتش بابا کو دیکھنے لگی. یہ ہو گیا، وہ اس لڑکی کے خواب دیکھنے لگا ہے. ہاں کیا کہتا ہے؟
کہ وہ مجھے ختم کرے گا، مجھ سے ڈرتا نہیں ہے وہ، اب میں اسے ڈرا ڈرا کر ماروں گا۔ آتش نے غصے سے لال ہوتی آنکھوں سے رضیہ کو گھورا اور ڈر کے پیچھے ہوئی۔ اپنے بندے سے کہہ دے اگر اب اس نے مامون کو کچھ بھی بتایا تو وہ اگلی سانس نہیں لے سکے گا، سمجھی؟ آتش بابا نے چنگاڑتے ہوئے کہا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ جی آتش بابا، آئندہ ایسا کچھ نہیں کرے گا، بس جلدی سے زینت کا معاملہ ختم کر دیں۔ رضیہ بھی ڈر کر کھڑی ہوئی۔ ہو گیا اس کا معاملہ ختم، اب تو جا۔ آتش نے اپنا ہاتھ اٹھا کر اسے جانے کا اشارہ کیا اور سر ہلاتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ مامون کو شدت سے اپنے رومال کی کمی محسوس ہو رہی تھی، اسے صرف یہ ڈر تھا کہ کہیں آتش کو دلاویز کے بارے میں پتہ نہ چل جائے۔ کافی دیر سوچنے کے بعد مامون نے خود آتش کے آستانے پر جانے کا فیصلہ کیا۔